ادری جڑے میں نکتا ہے نا سبحان اللہ جڑے بھی قادری نکتا ہے نا تاریخ گواہ ہے تاریخ گواہ ہے تاریخ گواہ ہے جتھے بھی قادری قدم رکھے ہوا مجھے مرشد دستگیر فرمایا تھا اے قادری جتھے بھی تم جو قدم لگندو چاہے بادشاہ ہو جن چاہے سردار ہو جن پر تو سبنی کا متھا سبحان اللہ سبحان اللہ اے دستگیر قادری پاکستان جلا نکتا تھا قادری پاکستان تھے ہو بے شک تھے ہو جی سبحان اللہ نچوڑ گرجے کار بدو اسا سنی سورا چھاتا چوڑا تسے پنجوی ٹری پرسنٹ پنجا پرسنٹ کہاں ہوئے وہ ہانے گھٹ کار بدو مجھے محبوب ہر ایک نبی جیٹے مکہ مٹھی کر تاری گواہ دیسی سنی تھوڑا آشکر آشکر تھوڑا پر آج سردار علی شاہ علال اعلان چیلنج تو کرے 95% اسا سنی برے بھی آیا ہوں سبحان اللہ سبحان اللہ تو کہ گڑپ نہ تھی کرنا چاہیے اسا قادرن وٹ جتھے تو گڑپ کرے کر دکھاریا ہاں ہاں قادرن کے دس سنی تے تادا تک کرے کون سکندے پر قادرن کے دس نا ہاں اے قادریو انشاءاللہ تعالی جو کو بھی میٹنگ میں طے تھیو اسا کورٹن میں ویندا سی تے اساں حسین پاک جے خاکا شایا کیا ہویا ہن حرب پاک جا خاکا شایا کیا ہویا ہن اے قادریو ساتھ دیندو جڑے بھی تاں کے حسین دے خاطر تاں کے روڈ تے نکلنا پوے اگ میں سائیں جیلانی ہوں تو پوے سب ہوندا سی سبحان اللہ سبحان اللہ سائیں غلام شاہ کے ہوں تو سب چھو تا اسا سب پانے مرشد جنت البقیع وارے دے شہزادن سا پیار کردا ہوں ہاں متا تو یہ سمجھے تسا قادری آیا اسا قادری مندر کا رہا ہوں اسا کے نہ دس اسا میں کچھ کو نے جے جو ہتھا نہ متھا انہیں کے دس جے جو ہتھا یہ تے کل ولی تے قدم تھس اللہ سے خوش رکھے سائیں مجھے دل چاہی تھی تا مجھے طبق بھی ٹھیک نہ ہے تا سائیں جلانی نماز پڑھائیں دا ہتھ متھے کھڑے بھائی تستہی رہے نارو یہ نبیو دفعہ بھی ہتھ متھے کھڑے بھائی تستہی رہے انشاءاللہ تعالیٰ